انبیاء کرام سے خلاف عادت کام، جو سادی روز کو معجزہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اولیاء کرام سے جو خلاف عادت کام ان کو مرتبہ ولایت پر ملنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوتی ہیں یہ چیزیں کہ وہ خلاف عادت کام جو ہے وہ ان سے ظہور میں آتا ہے، تو اسے کرامت کہتے ہیں. لیکن اسی طرح کے کام جادوگر اور کافر اور مشرک اور اسی طرح فاسق فاجر جن کی باتیں کرنے کے بعد ایسے انوکھے کام کر کے دکھا دیتے ہیں، تو یہ شیطانی عمل دخل ہوتا ہے، تو اس کو استدراج کہتے ہیں. یہ کرامت نہیں ہے، استدراج ہے، اور یہ ولایت کی دلیل نہیں بلکہ فسق و فجور کی اور کفر کی بعض صورتوں میں علامت بن جاتی ہے.